इंतज़ार वफ़ा मनाहिल अजमल। लाहौर में इस वक़्त सुबह के 8 बज रहे थे। ये पाइप सही से लगाएँ रशीदा आंटी, अलीशा पौधों को पानी देते हुए बोली। काफ़ी देर अपने बाग में खड़ी रही, फिर अपनी किताब पकड़ी और अंदर चली गई। अस्सलामु अलैकुम। बाबा मामा फ़ारान और शहीर उठे नहीं क्या अभी तक? अलीशा ने अंदर आकर अपने भाइयों को पूछा और आगे होकर अपने बाबा से मिली। वो तो आज नींदें पूरी कर रहे हैं, आबरू बेगम ने किचन से बाहर आते हुए कहा। अलीशा उठकर अपनी अम्मी से मिली और उनके साथ नाश्ते का सामान रखने लगी। बाबा दादो ने आज आना है, बात हो गई आपकी? अलीशा ने ज़हीर साहब से पूछा। नहीं अलीशा, भाईजान की कोई मीटिंग है तो वो आज नहीं आएंगी। कल सुबह 10 बजे तक लाहौर आ जाएंगी, ज़हीर साहब बोले। क्या? दिस इज़ नॉट फेयर बाबा, मैं उनका इतना इंतज़ार कर रही हूँ और वो आ ही नहीं रही, अलीशा ने मुंह बनाकर कहा। अलीशा पहले नाश्ता कर लो, फिर बात कर लेना अपनी दादों से, आबरू बेगम ने बात ख़त्म करते हुए कहा। अलीशा अपनी अम्मी से ज़्यादा अटैच नहीं थी, वो बचपन से ही ज़्यादा वक्त अपनी दादों के पास रहती थी और उनसे ही अपनी बातें शेयर करती थी। हाँ, अपने बाबा के साथ बहुत अटैच थी, मामा के साथ भी बहुत प्यार था, लेकिन ज़्यादा वक्त अपनी दादों के साथ गुजारती थी। नाश्ते के बाद वो कमरे में आ गई और दादों से काफ़ी देर बात की। उसके बाद नमाज़ पढ़ी और नीचे जाकर अपने भाइयों के साथ बैडमिंटन खेलने चली गई। वो ऐसी ही थी, बच्चों के साथ बच्ची बन जाती थी। खेलते हुए टाइम का पता ही ना चला, शाम हो गई थी। अलीशे, फ़ारान और शहीर थक कर पास पड़ी कुर्सियों पर बैठ गए। अलीशे, अंदर आ जाओ, अबरू बेगम की आवाज़ आई। ओहो शिट, आज मेरी खैर नहीं, अलीशे ने मुंह बनाया। क्या हुआ आपी? शहीर ने पूछा। अम्मी ने चाय बनाने का कहा था और मैं तुम लोगों के साथ खेलने लग गई। मैं देखती हूँ, तुम लोग दुआ करो। अलीशा ये कहती हुई अंदर चली गई। अंदर आकर चाय बनाई और हॉल में चली आई, जहाँ अम्मी और अब्बू बैठे हुए थे। ये लें चाय, अलीशा ने आकर ऐसे कहा जैसे उसने कुछ किया ही नहीं। अलीशा, मैंने आपको 1 घंटा पहले का कहा हुआ है, इतनी बड़ी हो गई हो फिर भी बच्चों की तरह उन दोनों के साथ खेलने लग जाती हो, आबरू बेगम बोली। आई एम सॉरी मामा, मैंने सोचा थोड़ा सा खेल लेती हूँ बच्चों के साथ, अलीशा ने मासूमियत जाहिर करते हुए बोला। कोई बात नहीं, अच्छा किया खेल लिया आपने, अब जाओ कुछ खा लो, ज़हीर साहब ने अलीशा की हिमायत में बोला और अलीशा मौके मिलते ही वहाँ से निकल गई। रात के 12 बज रहे थे और अलीशा को नींद नहीं आ रही थी। वो लगातार दादू को कॉल मिला रही थी और उनका फ़ोन बंद जा रहा था। परेशानी की वजह से अपने बाबा के पास गई। बाबा मामा, अलीशा ने उनके कमरे का दरवाज़ा खटखटाते हुए कहा। जी क्या हुआ अलीशा, खैरियत है? आबरू बेगम ने दरवाज़ा खोला और परेशानी से पूछा। जी मामा, अलीशा कहते हुए आगे बढ़ गई। बाबा बात सुने, आपकी दादों से बात हुई है क्या? उनका फ़ोन बंद जा रहा है, अलीशा ने परेशानी से पूछा और ज़हीर साहब के पास बेड पर ही बैठ गई। अलीशा, मेरी अभी थोड़ी देर पहले ही बात हुई है, वो लोग निकल गए हैं, सुबह 10 बजे तक घर पहुंच जाएंगे। आप फिक्र ना करो और जाकर सो जाओ ताकि सुबह फ्रेश उठो, ज़हीर साहब ने कहा। ओके बाबा, वैसे एक बात पूछूं? अलीशा ने पूछा। जी जी ज़रूर पूछो, अगर आपकी मामा डिस्टर्ब ना हो तो, ज़हीर साहब ने आबरू बेगम की तरफ देखते हुए कहा। मैं नहीं होती डिस्टर्ब, आप बाप बेटी चाहे पूरी रात बैठकर बातें करते रहें, आबरू बेगम ने लेटते हुए कहा। बाबा, ये बड़े बाबा पहले भी यहाँ ही रहते थे क्या? अलीशा ने पूछा। जी वो इधर ही रहते थे, फिर काम के सिलसिले में कराची शिफ्ट हो गए थे। और पता है उनके 2 बेटे रुमान और फैज़ान हैं और एक बेटी अबीरा है। तीनों बहुत अच्छे बच्चे हैं। भाईजान और भाभी ने बहुत अच्छी तरबियत की है बच्चों की। बल्कि रुमान तो उस दिन आया भी था, आप मिली थी उससे? ज़हीर साहब ने पूछा। नहीं बाबा, उस दिन यूनिवर्सिटी के लिए देर हो रही थी तो मैंने ध्यान ही नहीं दिया। जब वापस आई तो पता चला कि ताई जान ने सामान भेजा है, अलीशा ने कहा। अच्छा चलो कोई बात नहीं, कल मिल लेना, अब जाकर सो जाओ, सुबह जल्दी उठना है, ज़हीर साहब ने अलीशा से कहा। ओके बाबा मामा, गुड नाइट, अलीशा ने कहा और चली गई। ज़हीर साहब भी दोबारा लेट गए। ये थी उनकी फैमिली। राबिया बेगम और सुबहान साहब के 3 बच्चे थे। सुबहान साहब की शफ़क़त का साया बच्चों के सर से उठ गया था। राबिया बेगम ने बहुत मेहनत करके अपने बच्चों को पाला था। राबिया बेगम के 3 बच्चों में से सबसे बड़ा बेटा आशिर, जिनकी बीवी का नाम सायरा, और 3 बच्चे रुमान, अबीरा और फैज़ान हैं, और दूसरा बेटा ज़हीर, जिनकी बीवी का नाम आबरू, और 3 बच्चे जिनमें अलीशे, जो अपनी दादों की जान, और फ़ारान और शहीर हैं, और तीसरी बेटी अंजुम, जिनका शौहर राहील, और एक बेटा शाहज़ेब। राबिया बेगम ने अपनी बेटी की शादी एक बिजनेसमैन से की और शादी के चंद माह बाद दूसरे मुल्क शिफ्ट हो गए। बाकी दोनों बेटों की शादी खानदान में ही की थी।
دونوں بھائیوں میں بچپن سے بہت پیار تھا۔ چھوٹی بہن انجم اکثر ان کے درمیان آنے کی کوشش کرتی لیکن ہمیشہ ناکام رہتی۔ یہ دونوں بھائی کراچی میں بھی اپنے بزنس کی ایک برانچ کھولنا چاہتے تھے، اس لیے رابعہ بیگم نے اپنے بڑے بیٹے کی شادی کے 5 سال بعد انہیں فیملی سمیت کراچی بھیج دیا۔ اس دوری نے دونوں بھائیوں میں مزید پیار بڑھا دیا۔ اب رابعہ بیگم کو لگتا تھا کہ ان کی زندگی کم ہے، اس لیے وہ چاہتی تھیں کہ ان کا بیٹا عاشر بھی ان کے پاس رہے۔ اس لیے وہ کراچی گئی تھیں تاکہ اب اپنے بیٹے عاشر اور ان کی فیملی کو ہمیشہ کے لیے لاہور لے آئیں۔ اس وجہ سے ملنا بہت کم ہو گیا تھا۔ رابعہ بیگم اکثر کراچی چلی جاتی تھیں اور اسی طرح ظہیر اور ابرو بیگم بھی اکثر کراچی چلے جاتے تھے، مگر بچوں کا ملنا جلنا بہت کم تھا۔ علیشہ اپنے بھائیوں کے کمرے میں آئی تو بالکنی میں چلی گئی۔ علیشہ اپنے دادوں کے ساتھ ان کے کمرے میں ہی رہتی تھی، لیکن جب سے دادو کراچی گئی تھیں وہ اپنے بھائیوں کے کمرے میں رہ رہی تھی۔ بالکنی میں جا کر ہلکی سی روشنی جلائی اور ایک کتاب پکڑ کر پڑھنے لگ گئی۔ علیشہ کو کتابیں پڑھنے کا بہت شوق تھا اور اب تو اسے نیند بھی نہیں آنی تھی۔ اس کی جان سے پیاری دادو سفر میں تھیں تو وہ کیسے سو سکتی تھی؟ علیشہ پانی لینے کمرے میں آئی۔ آپی، فرحان شاید جاگ گیا تھا۔ جی کیا ہوا، آپ سوئی نہیں کیا؟ علیشہ نے پوچھا۔ میں تو سو گیا تھا، آپ کیوں ابھی تک جاگ رہی ہیں؟ فرحان نے پوچھا۔ مجھے نیند نہیں آ رہی، آپ سو جاؤ، علیشہ کہتے ہوئی پھر بالکنی میں چلی گئی۔ بالکنی میں آ کر آسمان کی طرف دیکھنے لگی۔ ایک دم سے وہ نیلی آنکھیں یاد آئیں، لیکن وہ کس کی تھیں یہ تو یاد ہی نہیں تھا۔ ان خیالات سے نکلنے کے لیے وہ دوبارہ کتاب پڑھنے لگی۔ تھوڑی دیر کے بعد اذان کی آواز کانوں میں پڑی، سر پر دوپٹہ لیا اور پوری اذان سنی۔ اندر آ کر اپنا ایک جوڑا نکالا اور واش روم چلی گئی۔ سادہ سا کالا سوٹ اور ملٹی دوپٹہ اور کمر تک آتے کالے سلکی بال اس کی خوبصورتی میں مزید اضافہ کر رہے تھے۔ جائے نماز بچھائی، نماز پڑھی، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ یا اللہ جی میری دادو جان کو جلدی سے خیریت سے بھیج دیں، آمین۔ منہ پر ہاتھ پھیرا اور اٹھ گئی۔ اتنی مختصر دعا اور کچھ مانگنے کے لیے تھا ہی نہیں، سب کچھ تو مانگے دے دیا تھا اس پاک ذات نے علیشہ کو۔ رشتے، پیار، محبت، دوست، چاہت، سب کچھ تو تھا اس کے پاس، لیکن کبھی کبھی اللہ پاک اپنے پسندیدہ بندوں سے اپنی دی گئی کچھ نعمتیں لے کر بھی آزماتا ہے کہ وہ شخص کب تک ثابت قدم رہتا ہے، شاید اس پر بھی وہ وقت آتا۔ علیشہ اٹھی، جانماز کو الماری میں رکھا اور اپنے بھائیوں کو جگایا اور نیچے چلی گئی۔ ہمیشہ کی طرح نیچے اپنے باغ میں آ کر اپنے پودوں کو پانی دیا اور کافی دیر ان کی خوبصورتی کو اپنی آنکھوں میں محفوظ کرتی رہی، اور پھر اپنے پسندیدہ جھولے پر اپنی پسندیدہ کتاب کے ساتھ اپنا پسندیدہ جوس پینے بیٹھ گئی۔ اور پڑھتے پڑھتے پتہ نہیں کب تھکن کی وجہ سے علیشہ کی آنکھ لگ گئی، جو آپی آپی کی آوازوں سے کھلی۔ آنکھ کھلی تو سامنے باغ سے بنے راستے سے دادو جا رہی تھی۔ علیشہ کی خوشی کی انتہا نہیں تھی۔ آج پورے 1 مہینے بعد اس نے اپنی دادو کو دیکھا تھا۔ علیشہ چپل پہنے بغیر اپنی دادو کی طرف بھاگی اور ان کے گلے لگ گئی۔ دادو آپ اتنے دنوں بعد آئی ہیں، میں نے آپ کو بہت یاد کیا۔ علیشہ جذبات میں گلے لگے بولی جا رہی تھی۔ میں نے بھی آپ کو بہت یاد کیا، اب مجھ سے بعد میں ملنا، پہلے اپنے بڑے بابا سے مل لو، دادو نے اسے الگ کرتے ہوئے کہا۔ علیشہ ان سے الگ ہوئی اور اپنے حلیے پہ غور کیا۔ وہ جلدی میں اٹھ کر آ گئی تھی، دوپٹہ ایک طرف لٹکا ہوا تھا اور بال کھلے ہوئے تھے اور وہ اس حلیے میں بھی بے حد پیاری لگ رہی تھی۔ علیشہ نے جلدی سے دوپٹے سے لٹکا ہوا کیچر اتارا اور اپنے بال بند کیے اور آگے ہو کر اپنے بڑے بابا سے ملی۔ عاشر صاحب نے اسے اپنے ساتھ لگایا اور سر پر پیار دیا۔ باقی سب پہلے ہی مل چکے تھے۔ پھر اپنی تائی جان اور سائرہ سے ملی، سوری دوبارہ بول رہی ہوں، پھر اپنی تائی جان سائرہ سے ملی تو انہوں نے بھی اسے گلے لگا لیا۔ علیشہ کو کچھ یاد آیا کہ وہ بچپن میں بھی بھاگ کر ان سے ملا کرتی تھی، پھر آگے ہوئی تو وہی نیلی آنکھیں، ذہن میں کچھ ملا، سب خیالات کو جھٹکا۔ یہ ہے رومان تمہارا کزن، دادی کی آواز کان میں پڑی۔ السلام علیکم، علیشہ نے رومان کو سلام کیا، لیکن وہ تو کسی اور ہی سوچوں میں گم تھا۔ اس دن ہاں، یہ وہی لڑکی تھی جو تیزی سے سیڑھیاں اتری تھی، اپنے بابا سے ملی اور ساتھ والے پر نظر بھی نہ ڈالی، اپنی امی سے ملی، دونوں بھائیوں کو تنگ کیا اور یونیورسٹی کے لیے چلی گئی۔ رومان، وہ کچھ کہہ رہی ہے؟ سائرہ بیگم کی آواز سے وہ سوچوں کی دنیا سے نکلا۔ جی کیا کہا؟ رومان نے پوچھا۔ السلام علیکم، اس باری علیشہ نے تھوڑا روڈلی کہا۔ وعلیکم السلام، ہاؤ آر یو؟ رومان بولا اور حال چال بھی پوچھ لیا، اور بعد میں اپنے لفظوں پر افسوس کیا کہ حال چال پوچھنے کی کیا ضرورت تھی، وہ پہلی بار کسی کے سامنے کنفیوز ہوا تھا۔ فائن، اینڈ یو؟
علیشا پہلے حیران ہوئی کہ پتہ نہیں ہم میں کون سی بچپن کی دوستیاں ہیں کہ حال چال بھی پوچھ رہا ہے۔ آئی ایم آلسو فائن، رومان بولا۔ علیشا نے اسے نظر انداز کیا اور آگے ابیرہ اور فیضان سے ہاتھ ملایا۔ یہ ہے میری بیٹی علیشا، دادوں نے پیار سے علیشا کا تعارف کرایا۔ جی انہیں کون نہیں جانتا، سارے خاندان میں تو مشہور ہیں، رومان نے بے سختہ کہا اور بعد میں پچھتایا۔ ہونا بھی چاہیے مشہور، ایسے تھوڑی نہ ہو کہ 18 سال بعد پتہ چلے کہ میرا ایک کزن بھی ہے جو کراچی میں ہے۔ علیشا نے جواب تو دینا ہی تھا کیونکہ وہ لڑکیوں میں سے نہیں تھی جو لوگوں کی باتیں برداشت کرتی۔